बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आंखों की बिनाई को तेज करना है तो ज्यादा से ज्यादा गाजरें खाएं। रात को रोजाना जल्दी नींद आने लगे तो ये दिमाग और आंखों के तेज होने की अलामत है। मर्द की 3 ताकतें जो औरत को पागल और दीवाना कर देती हैं। नंबर 1 शर्मीलापन, नंबर 2 इज्जत करने वाला और नंबर 3 शरीफुल नफ्स होना। मुसलसल और बहुत ज्यादा प्याज खाने से चेहरे पर छाइयां पड़ सकती हैं। एक तहकीक से पता चला है कि जब आप शीशे के सामने बोलते हैं और अपनी हौसला अफजाई करते हैं तो आप ज़हनी तौर पर बहुत मजबूत हो जाते हैं। औरत वो नहीं जो 1000 मर्दों को दीवाना करे, बल्कि औरत वो है जो एक ही मर्द को 1000 बार दीवाना करे और वो मर्द उसका शौहर हो। गर्म दूध के फौरन बाद पानी पीने से खांसी लग जाती है। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिस रोज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए थे, मदीना की हर चीज मुनव्वर और रोशन बन गई थी। और जिस दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो मदीना की हर चीज तारीक बन गई थी। हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद मट्टी से हाथ भी न झाड़ने पाए थे कि हमने अपने दिलों में तगय्युर पाया था। शुमाइल त्रिमजी हदीस नंबर 368। करीब बैठकर टीवी और लैपटॉप वगैरह देखने वाला बंदा जल्दी बहरा और अंधा हो जाता है और आसाबी तौर पर कमजोर हो जाता है। ऐसी औरत कभी बूढ़ी नहीं होती जिसका शौहर रोजाना उसकी तारीफ कर देता है। कड़वी चीजें खाने से जिंदगी भर लाइलाज बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। जहर के अलावा जो भी चीज आपकी जबान को कड़वी लगे तो समझ लें इसमें सैकड़ों बीमारियों की शफा है। अगर किसी इंसान के जिस्म पर तेजाब गिर जाए तो जिस्म के उस हिस्से पर फौरी दूध डाला जाए। जब तक दूध खत्म ना हो डालते रहें। ऐसा करने से मुतासरा जगह पर जख्म तो दूर की बात निशान भी नहीं रहेंगे। खाने के बाद हमेशा थोड़ा सा गुड़ चखने की आदत डालें। इससे इंसान बहुत से अमराज से महफूज रहता है। गुस्सा कंट्रोल करने के लिए गहरी सांस लें या अपने जिस्मानी अज़ा को ढीला छोड़ दें या फिर पानी पिएं। सोते वक्त टांगों पर चादर डालने से घुटनों के दर्द और जहरीली हशरात से हिफाजत होती है। मोटापे से छुटकारा पाने के लिए सफेद चावलों से दूर रहें। टांगों और जोड़ों में दर्द वगैरह की वजह पानी की कमी भी हो सकती है। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए तो जवान रहता है। अगर आपका रंग सांवला है तो आपके लिए अर्के गुलाब बहुत फायदेमंद है। काली मिर्च पट्ठों की कमजोरी दूर कर देती है। मीठा ज्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। अगर तुम बिस्तर पर जाते ही चंद मिनटों में नींद की आगोश में चले जाते हो तो तुम दुनिया के खुशकिस्मत इंसान हो। अगर फलों को खाने के बाद खाया जाए तो दांत कभी खराब नहीं होते। अंडे में दही डालकर बालों को धोने से बाल नरम और मुलायम और खूबसूरत हो जाएंगे। जिन लोगों का मैदा ज्यादातर खराब रहता हो उनको चाहिए कि वो अंगूर खाया करें। जो लोग डिप्रेशन के शिकार रहते हैं ऐसे लोगों के बाल सफेद होने का अमल तेज हो जाता है। बगैर चीनी के चाय पियो, दिमाग तेज होगा और शुगर से महफूज रहोगे। सुबह नाश्ते के वक्त पुदीना चबाने से याददाश्त तेज होती है।
भुने हुए चने चबाने से 100 साल तक घोड़े जैसी ताकत रहती है। बाजारी खाना या कसरत खाने से जिगर की कमजोरी होती है। फलों के बाद पानी पीने से मैदे में तेजाबियत हो जाती है और सीने में जलन महसूस होने लगती है। सफेद प्याज का रस निकालकर बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा कभी नहीं लगता। प्याज का पानी मैदा साफ करता है। हरी सब्जियां खाने से जवानी आती है। चहलकदमी करने से कबल खजूर के 2 दाने खा लो, दिल की बीमारी में कभी मुब्तला नहीं पड़ोगे। हरी मिर्च की चटनी रोजाना इस्तेमाल करने से चेहरे की झुर्रियां दूर होती हैं। आड़ू खाने से दिल मजबूत रहता है और दिल को ताकत मिलती है। सर्दी में मटके का नीम गर्म पानी जिस्म में ठंडक महसूस नहीं होगी। सोने से पहले जो भी इंसान थोड़ी सी चहलकदमी कर लेता है उसको दिल की बीमारी नहीं लगती और ना ही मोटापा आता है। दूध को गरम गरम पीने से हड्डियां मजबूत होती हैं और दूध में जीरा शामिल करके पीने से मोटापा कम होता है। दूध में हल्दी शामिल करके पीने से दर्द को बर्दाश्त करने की ताकत आ जाएगी। अपनी राय में किसी कमजोर को शामिल न करो, वरना उसकी राय तुझे कमजोर कर देगी और फिर तुम कुछ न कर सकोगे और छोटे छोटे काम तुझे बड़े मालूम होंगे। जिस्म में कमजोरी महसूस होने लगे तो रोजाना दूध में खजूर डालकर पी जाओ। पांव के बल बैठकर खाना खाने से जोड़ों की बीमारी लग सकती है। जो शख्स अपनी आंखें नीची रखता है वो अपने कल्ब को राहत व आराम में रखता है। जिस शख्स को तुझसे नुकसान की उम्मीद हो वो हमेशा तुझे दिल में बुरा ही रखेगा और आपकी अच्छाई उसे मशकूक लगेगी। अगर आपको खारिश की बीमारी ने ज्यादा परेशान किया हुआ है तो नारियल के तेल में लीमू के कतरे मिलाकर इस्तेमाल करें। जो शख्स बहुत ज्यादा कमजोर हो जाए वो गोश्त को दूध में पकाकर खा लिया करे, इससे बहुत ताकत मिलती है। लाल मिर्च खाने से हाजमा बेहतर होता है। हरी मिर्च खाने वाला इंसान कैंसर से महफूज रहता है। जो इंसान मैदे की बीमारी से बचना चाहता है उसको चाहिए कि खाने के बाद पानी न पिए। आंखों के दर्द और नजर की कमजोरी के लिए रात को सोने से कबल आंखों में सुरमा जरूर डालो। हफ्ते में 1 मर्तबा अपने बालों को कच्चे दूध से जरूर धो लिया करें। आपके बाल सेहतमंद और तवाना नजर आएंगे। हल्की फुल्की भूख में खाना ना खाओ, इससे पेट बढ़ने का खतरा हो सकता है। रोजाना प्याज इस्तेमाल करोगे तो जिस्म में ताजा खून रहेगा। खजूर खून की कमी पूरी करता है, इससे खून की रवानी बेहतर होती है। रात के वक्त चिकनाई वाली अशिया खाने से बंदा जल्द बीमारी में चला जाता है। पट्ठों के दर्द और खिंचाव के लिए 1 चम्मच बादाम का तेल थोड़ा सा गर्म करके मुतासरा जगह पर मालिश कर लें, आराम आ जाएगा। ज्यादा मत हंसो, ज्यादा हंसना इंसान के दिल को मुर्दा कर देता है। खाना खाने के बाद सौंफ की धुनी लेने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। नींद ना आती हो तो सोने से पहले पांव की तलवों पर खाली सरसों के तेल की मालिश करें और 2 चम्मच शहद खा लें। जिस्म में ज्यादा कमजोरी महसूस हो तो दूध और किशमिश इस्तेमाल करो। टमाटर चेहरे के दाग धब्बे दूर करता है और गाल लाल होने लगते हैं। कच्चे सेब चबाने से हाजमा ठीक होने लगता है। जोड़ों में या घुटने और टांगे सूज जाती हों
تو زیتون کے تیل میں 2 چٹکی ہلدی ملا کر مالش کرنے سے عمر بھر جوڑ فٹ رہیں گے اور ٹانگیں بھی مضبوط رہیں گی۔ ایلو ویرا کا پانی ہاتھوں اور پیروں پر لگانے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ زیادہ سوچنے کی عادت دماغی صلاحیت کو کمزور کرتی ہے۔ زیادہ سوچنا دماغی سیلز کو ختم کر کے ذہنی صلاحیت کم کر دیتا ہے۔ جو شخص زیادہ ہنستا ہے اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اور جو اپنے غصے کو نہیں روکتا وہ نادم ہو جاتا ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو زندہ اور اس کی عقل کو روشن فرما دیتا ہے۔ ایک دانہ الائچی کا اور چھوٹا سا ٹکڑا کسی بھی قہوے میں ڈال کر پی لو، مرد ہو یا عورت، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ اگر دودھ کو ابالتے وقت ایک سبز الائچی اس میں شامل کر دیں تو دودھ خراب نہیں ہوگا۔ کوئی پودا مرجھانے لگے تو دہی کی لسی اس کی جڑ میں ڈالنے سے وہ پودا دوبارہ ٹھیک ہو جائے گا۔ روٹی کے بعد سیب کا چھوٹا ٹکڑا کھا لینے سے روٹی جلد ہضم ہو جاتی ہے۔ زیرہ پیس کر بالوں میں لگانے سے بال لمبے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پلکوں کو گھنا کرنے کے لیے سوتے وقت پلکوں پر ارکے گلاب لگا کر سو جائیں۔ ایک سانس میں پانی کبھی مت پیو، اس سے سینے کا درد پیدا ہوتا ہے۔ کمرے میں الائچی کے چھلکوں کو رکھ دیں، کمرے سے مچھر بھاگ جائیں گے۔ کھجور کی گٹھلی کو پیس کر دودھ میں شامل کر کے پی لو، چہرے کی رنگت صاف ہو جائے گی۔ بیج خشک کر کے چبانے سے بڑھتا ہوا پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ چہرے کی چکناہٹ کو دور کرنے کے لیے ایلو ویرا کاٹ کر چہرے پر لگا لو، چہرے کی چکناہٹ ختم ہو جائے گی۔ کمر اور گھٹنوں میں درد ہونے لگے تو ایلو ویرا کا حلوہ بنا کر کھا لیا کرو۔ شام کو کشمش کھاؤ، بدن کو طاقت ملے گی۔ نہار منہ روزانہ کنگھی کرنے سے آپ کے بال نہایت مضبوط رہیں گے۔ مسوڑوں کے درد میں ابلے انڈے کی زردی مسوڑوں پر لگا دینے سے درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جس شخص کی رائے کمزور ہوتی ہے اس کے دشمن زیادہ ہوتے ہیں۔ جو اپنی رائے پر خوش ہوتا ہے ہر ایک کام میں اسے عاجزی اور ندامت گھیر لیتی ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 قسم کے لوگوں کی نماز ان کے کانوں سے آگے نہیں جاتی: مفرور غلام حتیٰ کہ وہ واپس آ جائے، وہ عورت جو اس حال میں رات بسر کرے کہ اس کا خاوند اس پر ناراض ہو، اور لوگوں کا امام جبکہ وہ اسے ناپسند کرتے ہوں۔ رواہ الترمذی۔ 3 قسم کے لوگ ہمیشہ غم اور پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں: سستی اختیار کرنے والے، حاسدین اور وہمی لوگ۔ اگر آپ کو بھوک نہ لگنے کا مسئلہ ہو یا بھوک لگنے پر کھانے کا دل نہ کرے تو ایسے میں کھانے میں سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے 2 گلاس پانی پی لو، اور اگر کھانے کے بعد پانی پینے کی حاجت ہو تو آدھے گھنٹے بعد پانی پیو۔ معدے کی بیماری قریب نہیں آئے گی۔ ابن رجب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ انسان خسارے کا شکار ہے جو یہ گمان کرتا ہے کہ اللہ اسے معاف نہیں کرے گا۔ لطائف المعارف۔ روزانہ صرف 15 منٹ پیدل چہل قدمی کرنے سے بلڈ پریشر میں کمی ہوتی ہے۔ روزانہ 5 دانے پستہ کھانے سے کینسر سے بچا جا سکتا ہے۔ اگر جسم کے اعضاء جیسے پاؤں کا انگوٹھا اور پاؤں کی تلی سونے لگے تو یہ موت کے قریب ہونے کی علامت ہے۔ بند کمرے میں لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر کے استعمال سے چہرے پر جھڑیاں پڑ جاتی ہیں،
نہاتے وقت پانی کی بالٹی میں گلاب کی پتیاں ڈال دینے سے خارش کا مرض ختم ہو جاتا ہے۔ ہلدی کے پانی میں ٹماٹر ڈال کر پیا جائے تو پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ گڑ کی دھونی لینے سے بند ناک کھل جاتا ہے۔ دودھ گرم کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ دودھ میں زیرہ ڈال کر پینے سے آپ کا پیٹ باہر نہیں آئے گا۔ رات کو چائے پی کر نہیں سونا چاہیے، اس سے پیشاب کا انفیکشن ہو سکتا ہے۔ نمک اور لہسن دونوں کو مکس کر کے دانتوں پر لگائیں، دانت دودھ کی طرح سفید ہو جائیں گے۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ کسی باغ میں ایک کبوتر نے اپنا آشیانہ بنایا ہوا تھا، جس میں وہ دن بھر اپنے بچوں کو دانہ چگاتا، بچوں کے بالوں پر نکل رہے تھے۔ ایک دن کبوتر دانہ چونچ میں دبائے باہر سے آیا تو سارے بچوں نے انہیں تشویش سے بتایا کہ اب ہمارے آشیانے کی بربادی کا وقت آ گیا ہے۔ آج باغ کا مالک اپنے بیٹے سے کہہ رہا تھا، پھل توڑنے کا زمانہ آ گیا ہے، کل میں اپنے دوستوں کے ساتھ لاؤں گا اور ان سے پھل توڑنے کا کام لوں گا، خود میں اپنے بازو کی خرابی کی وجہ سے یہ کام نہ کر سکوں گا۔ کبوتر نے اپنے بچوں کو تسلی دیتے ہوئے کہا، باغ کا مالک کل اپنے دوستوں کے ساتھ نہیں آئے گا، فکر کرنے کی کوئی بات نہیں۔ اور حقیقتاً ایسا ہی ہوا، باغ کا مالک دوسرے روز اپنے دوستوں کے ہمراہ پھل توڑنے نہ آیا۔ کئی روز بعد باغ کا مالک اپنے بیٹے کے ساتھ باغ میں آیا اور کہنے لگا، میں اس دن پھل توڑنے نہ آ سکا کیونکہ میرے دوست وعدے کے باوجود نہ آئے، لیکن میرے دوبارہ کہنے پر انہوں نے پکا وعدہ کیا ہے کہ وہ کل ضرور آئیں گے اور پھل توڑنے باغ میں جائیں گے۔ کبوتر نے یہ بات بچوں کی زبانی سن کر کہا، گھبراؤ نہیں، باغ کا مالک اب بھی پھل توڑنے نہیں آئے گا، یہ کل بھی گزر جائے گا۔ اسی طرح دوسرا روز بھی گزر گیا اور باغ کا مالک اور اس کے دوست باغ نہ آئے۔ آخر ایک روز باغ کا مالک اپنے بیٹے کے ساتھ پھر باغ میں آیا اور بولا، میرے دوست تو بس نام کے ہمدرد ہیں، ہر بار وعدہ کر کے بھی ٹال مٹول کرتے ہیں اور نہیں آتے۔ اب میں نے فیصلہ کیا ہے کہ ان پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنا کام میں خود کروں گا اور کل باغ سے پھل توڑوں گا۔ کبوتر نے یہ بات سن کر پریشانی سے کہا، بچوں، اب ہمیں اپنا ٹھکانہ کہیں اور تلاش کرنا چاہیے، باغ کا مالک کل یہاں ضرور آئے گا کیونکہ اس نے دوسروں پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ دوسروں پر بھروسہ ہمیشہ نقصان کا باعث بنتا ہے، اپنا کام خود کرنا چاہیے۔ حقائق شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ۔ اگر آپ سوتے میں خراٹے لیتے ہیں تو سونے سے قبل گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کریں۔ اگر مکھیاں بہت زیادہ تنگ کرتی ہیں تو جب بھی آپ پونچھا لگائیں تو اس پانی میں نمک شامل کر دیں، اس سے مکھیاں نہیں آتی۔ رات کے وقت صرف 3 بادام کھا کر سونے سے چہرے کی جلد چمکدار اور صاف رہتی ہے۔ پانی زیادہ استعمال کرنے سے جسم میں کبھی بھی نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ ایک تحقیق میں پتہ چلا ہے کہ ہفتے میں 2 سے 3 دن بھوکا اور پیاسا رہنا انسانی صحت کے لیے نہایت مفید ہے۔ جب انسان کا جسم بھوکا ہوتا ہے تو وہ اپنی صفائی کرتا ہے، یعنی یہ خود کو صاف کرنے کے عمل سے گزارتا ہے، جس میں سرطانی خلیات، بوڑھے خلیات اور الزائمر کی ابتدائی شکل کے خلیات کو یہ ختم کر دیتا ہے۔ یہ عمل جسم کی جوانی کو برقرار رکھتا ہے اور شوگر، بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں سے بچاؤ کے لیے خاص پروٹین پیدا کرتا ہے جو شدید بھوک کی حالت میں ہی بنتے ہیں۔ صبح ہمیشہ جلدی جاگ جایا کرو، آپ کے بدن کی طاقت ہمیشہ قائم رہے گی۔
जैतून के तेल को सप्रेस